اللہ کریم جل وعلا کی عظیم الشان قرآن مجید کی عظیم الشان جواب اور ماشاءاللہ سرکار دو عالم سے صرف صاحب قرآن کی عظیم الشان جواب کمال مدرسہ محمدیہ بلند مسجد ماشاءاللہ میرے محترم مولانا زکریا صاحب مولانا قاری حبیب صاحب مدرسہ سردار بلوں اور قبلہ قائد انقلاب کے شہزادے اور علامہ نوری باقی تمام علماء دوست احباب مولا عادل آئے یا الہ العالمین تیری قرآن کی شان عظمت بیان کرتے رہے کہ لمحہ قبول فرما یا اللہ اس کی جزا جو بچے قرآن کے حافظ میں بولا ان کے والدین سمے میرے سمے ساری جماعت بخش یا اللہ توبہ قبول فرما اور باقی شوق رکھتے مولا جلدی اس میں کوشش محنت کی توفیق فرما کہ اللہ ہر گھر میں ہے بچہ دو بچے قرآن کے حافظ عالم ربانی ہیں رسول اللہ کے دین کی خدمت یا اللہ یہ جو حضور کے غلام آدھی لال طالبان قرآن تلاوت ذکر خیر علم شریعت حضور کی غلامی یا اللہ علم و عمل میں برکت فرما آخری بچے تک سب میرے سمجھ کوشش فرما اور علماء کرام کا سایہ ہمارے سروں کے مولا قائم قائم فرمائے اور ماشاءاللہ مولانا زکریا صاحب کے میں نکالے علامہ قاری صاحب اور جتنی طلباء اور دستار بانی ہیں ان دستاروں کو مولا سلامت رکھنا با عمل قرآن کا کر تلاوت اور عالم ربانی اور ایک تو شیخ الحدیث شیخ القرآن یا اللہ اس نواب شاہ جتنا حضور کے غلام خیر برکت فرمائے امام انقلاب کے سہزادگان کے عمر سیز میں برکت رہا اور دین رسول کے یہ پیغام ساری کائنات میں پہنچتا رہے امام انقلاب امام شاہ القرآن علامہ امام اہل سنت حضرت غزالی الزماں علامہ سید احمد سید کاظمی رحمۃ اللہ اور میرے پیارے علامہ مصطفیٰ خانی عالم تمام علماء کابرین اہل سنت کے مزاروں پر رحم سے نازل فرما اور یا اللہ ہم سب کو حضور علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں سلامت فرما یا اللہ بھائی ناصر تمام علماء ذی مقام ذی شان علماء وفاق قرا تمام کی حاضری قبول فرما یا اللہ اس مسجد کی تھاکیاں میں آباد فرما مدرسے کو تھاکیاں میں آباد فرما دن بدن یا اللہ رونق بڑھتی رہے یا اللہ اس میں چلانے والوں کی خیر خدمت کرنے والوں کی خیر پورے محلے کی خیر انتظامیہ کی خیر شہر کی خیر یا اللہ جب زیارت ایمانی لنگر نصیب ہو موت کے وقت شہادت کرنے پہلے جو بزرگ خطیب کئی سال اس مسجد میں خطابت مصر صاحب اللہ تعالیٰ ان کی مزار اور انوار میں رحمت فرمائے اور اللہ ان کی خدمات کاوش چودھری غلام نواب صاحب جو اس مسجد کے صدر ہیں اللہ تعالیٰ آپ ان پہ رحمت فرمائے اور کتنا بیمار ہے اللہ سے سزا فرمائے کتنا حاضری اللہ بھائی محمد احمد پیارا نام ہے مولا ان سے کام نصیب فرمائے اور تمام علماء کرام کا سایہ یا اللہ آمین کے جملہ قبول فرما یا الہ موت کے وقت شہادت کلمت کی زبان پہ جاری میں سو جاؤں یا مصطفیٰ کہتے کہتے کھلے یا